جی کوٹلی آزاد کشمیر کھیرٹہ نندی سوہانہ کے مقام پر سول آبادی پر فائرنگ سے اشتیاق احمد ولد مشتاق احمد شہید ہو گیا۔ کھیرٹہ شہید ہونے والے نوجوان کی عمر 24 سال بتائی جاتی ہے۔ فائرنگ کی زد میں آنے سے متعدد جانور بھی ہلاک ہوئے ہیں۔ کھیرٹہ پاک فوج کی جانب سے جوابی فائرنگ کی گئی ہے۔ فائرنگ کے باوجود مقامی لوگوں کے حوصلے بلند ہیں۔ جی